امیر نال غریب نال عجب یارانا حضور دائے امیر نال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جشن میلاد مصطفی امیر نال غریب نال عجب یارانا حضور دائے میں جنو وینا اے مینو لگدا اے کہ ہر دیوانا حضور دائے جدوں وی منگے جدو بھی منگیا ہے علی دے پتراں نے لوڑ میری تو ود کے دیتا ہے میں دس نہیں سکدا سہیل جنا سخی گھرانا حضور دائے میں دس نہیں سکدا سہیل جنا سخی گھرانا حضور دائے قسم خدا دی میرا ایمان اے ہر زمانہ حضور دائے ہر زمانہ حضور دائے نبی دی رحمت نبی گزرتی پئی ہے میں جو بھی کھانا حضور دائے میں جو بھی پینا حضور دائے میں جو بھی کھانا یہ ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے لگتا ہے بات صحیح ہے میں جو بھی کھانا حضور دائے میں جو بھی پینا حضور دائے قسم خدا دی میرا ایمان اے ہر زمانہ یہ میرے دوست ہے راجہ صاحب آئے ہیں ان کا حکم ایک سرائیکی کلام میرا آخری کلام میں دیتا یوں میں پئی ہے باندے سبا مدینے میں دیتا یوں پئی ہے ٹھنڈی ہوا بھی چل رہی ہے فریاد بھی فقیر کر رہا ہے میں دیتا یوں پئی ہے باندے سبا مدینے دکھیاں دا حال چاہیے پئی ہے باد سبا مدینے میں دیتا یوں پئی ہے باد سبا مدینے دکھیاں دا حال تے من دکھیاں دا تے نے وی سنا مدینے میں دیتا یوں پئی ہے جنت تو بد کے دے سونے نبی دادا جنت تو بد کے پر مل دے خدا مدینے
سبا مدینے میں دی تیوں پئی ہیں بادے سبا مدینے دکھیاں دا چئی میں سنا مدینے میں دی تیوں میں پئی ہیں بادے سبا مدینے پئی ہے سبحان اللہ میری مرض کو طبیب کینے بلا دل تنگ میں دسی نے دل دی دوا مدی مہندی تیوں پئی ہے باندے سبا مدینے مہندی تیوں پئی. آخر میں میاں صاحب کے رومی کشمیر کے دو تین اشعار اللہ حضرت کو بولو منظور فرمائے علی علی, لیکن میرے بھائی جان کا حکم ہے کہ دو تین اشعار مولا علی کی شان کے بھی پڑھ دے. بسم اللہ جی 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 علی دے دیوان علی دے دیوانے علی علی نے پکار دے اسی ہم ملنگ مولا علی سرکار دے علی دے دیوانے علی دے دیوانے علی دے دیوانے دیوانے یہ دیوانے وہ دیوانے علی دے دیوانے علی دے دیوانے علی علی نے پکار دے اسی ہم لنگ مولا علی سرکار دے علی دے دیوانے علی امام منس منم غلام علی ہزار جان گرامی فدا بنامی علی علی دیدم دعائے درد مندہ مدد شو مشکلم پیر یزدہ تو رادا من گریفتم شیر یزدہ دیکھا جو سر عرش پہ ولی لکھا ہے قسمت کی لکیروں میں جلی لکھا ہے تو میری بات مان نہ مان غور تو کر ہر مومن کے چہرے پہ علی لکھا ہے علی دے دیوانے علی دے دیوانے علی علی نے پکار دے اسی ہم لنگ مولا علی سرکار دے علی دے دیوانے علی دے دیوانے جو علی کا دیوانہ ہو بولے سبحان اللہ علی دے دیوانے علی دے دیوانے دین میرا علی ایمان میرا علی دین میرا علی ایمان میرا علی ہے مومنا تک دلو جان مولا علی ہے ڈر نہ ملنگا نارا ہے دری تمار دے ملنگا نارا ہے تیری تمار دے اسی ہم ملنگ مولا علی سرکار دے علی دے دیوانے علی دے دیوان علی علی نے پکار دے اسی ہم ملنگ مولا علی سرکار دے علی دے دیوانے یہ علی دے دیوانے علی دے دیوانے شیر سنیے دین میرا علی ہے ایمان میرا علی ہے مومنا تک دلو جان مولا علی ہے مہک دین پھول مولا تیری گلزار دے
ਅਸੀਂ ਹਮਲੰਗ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਅਲੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਦੀਵਾਨੇ ਅਲੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਅਲੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਨੇ ਪੁਕਾਰ ਦੇ ਅਸੀਂ ਹਮਲੰਗ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਮਹਿਫਲਾਂ ਸਜਾਈ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤਾ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਮਹਿਫਲਾਂ ਸਜਾਈ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤਾ ਗਲੀ ਗਲੀ ਨਾਰੇ ਉਹਦੇ ਲਾਈ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤਾ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਨਹੀਂ ਆਰਦੇ ਨਾ ਪਾਰਦੇ ਅਸੀਂ ਅਮਲੰਗ ਅਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਅਲੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਅਲੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਅਲੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਅਲੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਅਲੀ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਦਾਤਾ ਅਲੀ ਹਜਵੇਰੀ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਰੂਮੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਅਸ਼ਾਰ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਸੁਣਾ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪਸੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੰਗਤਾ ਹੂੰ ਤਿਆਰ ਬੈਠੇ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਸਮਝਤੇ ਹੈ ਆਪ ਦੋਸਤੋ ਕੇ ਮਾਹੌਲ ਕੋ ਦੇਖ ਕਰ ਦੋਸਤੋ ਕੇ ਪਿਆਰ ਕੋ ਦੇਖ ਕਰ ਯੇ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਕਾ ਕਲਾਮ ਆਪਕੋ ਸੁਣਾ ਰਹਾ ਹੂੰ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਦਾਤਾ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਐ ਵੀ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਮੰਗਤਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਲਤਾਨ ਬਣਾਵੇ ਮੇਰਾ ਦਾਤਾ ਅਲੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਦਾਤਾ ਅਲੀ ਹਜਵੇਰੀ ਨੂੰ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮੰਗਤਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਲਤਾਨ ਬਣਾਵੇ ਮੇਰਾ ਦਾਤਾ ਅਲੀ ਹਜਵੇਰੀ ਰੂਮੀ ਜਿਹਦੇ ਮੋਢੇ ਕਮੀਲੀ ਗਾਲੀ ਉਹ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਉਹ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਉੱਥੇ ਉਸਨੇ ਆਉਣਾ ਜਿਹਦੇ ਮੋਢੇ ਜਿਹਦੇ ਮੋਢੇ ਕਮੀਲੀ ਕਾਲੀ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਚੰਗੀ ਮੰਦੀ ਸਜਣਾ ਕੋਲੋਂ ਚੰਗੀ ਉਹ ਮੰਦੀ ਸਜਣਾ ਕੋਲੋਂ ਚੰਗੀ ਉਹ ਮੰਦੀ ਸਜਣਾ ਕੋਲੋਂ ਚੰਗੀ ਮੰਦੀ ਸਜਣਾ ਦੇਵਾਰੀ ਹੋ ਜਾਏ
کر دے اصل پرید دینا دی او یار یار آدھا گلا نہیں کر دے اصل پرید اصل پرید میاں صاحب فرما دینے فضل تیرے نال تردی پٹیاں دے تنگ لگی کے کتے بھی جنتی جان محمد چنگیاں دے جان محمد چنگیا سنگ رکھے میرے بھائی کا حکم ہے ماں کی شان کا ایک شعر ہے اور میاں صاحب اپنی زبان سے کہتے ہیں اونچیاں لمیاں اونچیاں لمیاں ٹالیاں اچیا لمیا ٹالیاں جنا دیا پر نہیں ملدی ہر بازار مل جاتی پر نہیں ملدی میاں صاحب فرماتے ہیں ویر ویران دے سجن ہوں دے ویر ویران دے سجن تبیر ملا دیا بابا باپ سرا دے تاج محمد تے ماوا ٹھنڈی محمد تے ماں ٹھنڈی چھاواں لیو یار 83 والے سنو آخری شعر لیو یار حوالے رب دے مبارک ہو سی جس دن پیر ملیں گے اللہ میری حاضری قبول و منظور فرمائے اللہ اس دھرتی کو آباد فرمائے انتظامیہ کو سرکار کے روزے کی حاضری نصیب فرمائے میں اس عاجز مانگوں سے مجھے یاد نہیں کہیں میں پڑھا ہوتا بس یہ اپنی پسند کا جی سنایا لیکن یہ نوجوان ہیں ان کو دو شعر سنا لو پھر آپ سے تو سمجھتا رہوں گا رہے نا رہے چاند تاروں کی جھل میں رہے نا لگے چاند تاروں کی جھل مل مگر مصطفیٰ کی حکومت رہے گی
رگے چاند تاروں کی جھل مل رگے نا رگے باشعور و سمجھدار ہو حضور نے نعت سبحان اللہ دے رہے ہو ماشاءاللہ مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے آپ کے چہرے کو دیکھ کر آپ کے سبحان اللہ کی ذات کو دیکھ کر اس چک کے تمام غیور مسلمانوں کو دیکھ کر بڑی خوشی ہو رہی ہے اور کلام کیسا ہے رگے نا رگے چاند تاروں کی جھل مل مگر مصطفیٰ کی حکومت رہے گی ہے جتنے بھی کسے سبھی ختم ہوں گے محمد کی ایسے ہی شہرت رہے ہے جتنے بھی کسے سبھی ختم ہوں گے محمد کی ایسے ہی شہرت رہے گی یہ ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے جب مدینہ شریف پہنچے گی تو آپ کا پیغام دے گی کہ آج 83 والے یہ کہہ رہے ہیں ہیں جتنے بھی کیسے سبھی ختم ہوں گے محمد کی ایسے ہی شہرت جو نام محمد کو دن رات چومے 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 اور آنکھوں پہ ان کو لگائے ادب سے تو دعویٰ ہے اس آدمی کی بصارت قسم ہے خدا کی سلامت رہے گی تو دعویٰ ہے اس آدمی کی بصارت قسم ہے خدا کی سلامت رہے گی تو دعویٰ ہے اس آپ کے پاس سبحان اللہ نہیں ہے تو دعویٰ ہے اس آدمی کی بصارت قسم ہے خدا کی سلامت رہے گی ہے جتنے بھی کسے سبھی ختم ہوں گے محمد کی ایسے ہی شہرت رہے شاہ صاحب آپ نے کہا اہل بیت کا ذکر شیر سنیے کہا ابن حیدر کہا کہاں ابن حیدر نے اکبر سے جا کر کیسے کروں الوداع تجھ کو بیٹا کہ جب تک تیری دید کرتا رہوں گا تو نانا کی ہوتی زیارت رہے گی کہ جب تک تیری دید کرتا رہوں گا تو نانا کی ہوتی زیارت رہے گی کہ جب تک تیری دید کرتا رہوں گا تو نانا کی ہوتی زیارت رہے گی ہے جتنے بھی کسے سبھی ختم ہوں گے محمد ایسے ہی شہرت رہے گی خدا جانے یہ انتظامیہ یہ میرے بھائی کتنے دن سے کاوشیں کر رہے ہیں کوششیں کر رہے ہیں انتظامیہ بڑے پیار والے ہیں لیکن انہوں نے پرچی لکھی ہے پہلے انہوں نے پرچی لکھی ہے کہ وہ عربی کلام ہے امام محمد رضا خان کا کلام ہے اس سے تو میں نے معافی مانگ لی ہے لیکن یہ اور ایک کلام آ گیا لیکن ان کو سنانا ضروری ہے کیونکہ نوجوان ہیں حضور کے نام پر بول رہے ہیں اور جو آدمی سبحان اللہ نہیں دے رہے انشاءاللہ ابھی ابھی مدینہ شریف حاضری ہو رہی ہے ان کی شکایت ضرور لگاؤں گا کہ وہ کون ہیں جو تیرے نام پر سبحان اللہ بھی نہیں دیتے خدا فرمایا محبوبا زمانے سارے تیرے
خدا فرما یا محبوبہ زمانے سارے تیرے لے عرش والے فرش والے دیوانے سارے تیرے لے خدا فرما یا محبوبہ زمانے سارے عرش والے فرش والے دیوانے سارے یہ دیوانے سارے بولو سبحان اللہ عرش والے فرش والے دیوانے سارے خالق ساری دنیا منگتے نا موڑی خزانے سارے تیرے نے کسے منگتے نا موڑی خزانے سارے تیرے نے کسے منگتے نا موڑی خزانے سارے تیرے نے خدا فرما محبوبہ زمانے سارے گونجن ہر ہر طرف سجنا ترانے سارے تیرے نے جو گونجن ہر ہر طرف سجنا ترانے سارے تیرے نے خدا فرما محبوبا زمانے سارے تیرے نے تعمیر کرنی ہے آخری شعر سنیے امیر نال کر لینا محبت ہر کوئی نہ غریب نال محبوبا یار سارے تیرے نے غریب نال محبوبا پہلی محفل اج ہو رہی ہے ٹھنڈی ہوا چل رہی اکثر بڑی گرمی ہوتی ہے بڑے نصیب والے لوگ محفل بھی کرا رہے ہو ٹھنڈی ہوا جھونکے بھی لے رہے دوست حکم مان رہے ہیں میرے آقا دا جمال کتنا سونا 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 میرے آقا دا جمال کتنا سونا سونا اے میرے آقا دا جمال کتنا سونا سونا مائی آملا دالا مائی آملا دالا کتنا سونا سونا جمال کتنا سونا سونا میرے آقا دا جمال کتنا سونا سونا کتنا سونا ہے سبحان اللہ کو میں تانوں دسا کتنا سونا ہے چنگلی نال بلونا ڈوبا سورج موڑ لے آونا چنگلی نال بلونا سورج موڑ لے آنا چنگلی نال بلانا سورج موڑ لے آنا انگلی دا کمال کتنا سونا سونا انگلی دا کمال کتنا سونا سونا انگلی دا کمال کتنا سونا سونا جمال کتنا سونا سونا
پتھر وجدے رہے وے سینے او تکدا سی شہر مدینہ پتھر وجدے رہے وے سینے او تکدا سی شہر مدینہ اللہ پتھر وجدے رہے وے سینے او تکدا سی شہر مدینہ میرے آقا دا بلال کنا سونا کرم کی انتہا حسین ہے کرم کی انتہا حسین ہے کرم کی انتہا حسین ہے یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین بھی دین کی پناہ حسین ہے دین کی پناہ حسین ہے حسینی بھی لگ دے ہو تہاڈے ذوق تو پتہ لگ دے محمدی بھی ہو حسینی بھی ہو ماشاءاللہ نجف والے بھی تسی ہو کربلا والے بھی تسی ہو مدینے والے بھی تسی ہو سبحان اللہ بنا کے بعد پھر مجھے نئی حیا مل گئی فشار سے عذاب سے مجھے نجات مل گئی سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا رہنما تو میں نے کہہ دیا حسین ہے تو میں نے کہہ دیا حسین ہے بولو یا حسین ہے یا حسین ہے یا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے یا حسین ہے یا حسین ہے کرے گا کون ہم سری کسی کی کیا مجال ہے جہاں میں ہم نے آج سے حسین بے مثال ہے ہو چکا میں فیصلہ نہ کوئی دوسرا خدا نہ کوئی دوسرا حسین ہے بولو یا حسین ہے یا حسین ہے یا حسین ہے شعر بڑا قابل و شنید ہے شہید کربلا کو غم جسے بنا گوار ہے وہ بد نصیب بد عمل اسی پہ بے شمار ہے ارے او دشمن ازل تو مر ذرا لحد میں چل پتا چلے گا کیا حسین ہے پتا چلے گا کیا حسین ہے اللہ حضرت قبول و منظور فرمائے اللہ میرا پڑھنا بھائی طالب حسین میری سمائے گا سلام پڑے گا ايها المبعوث فينا جئت بالامر المطاع ايها المبعوث فينا جئت بالامر المطاع يا رسول الله جاءت لدعوته الأشجع ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم نبي سيد ليمون دكھاون تو صدق خدا سيد محمد بناون تو صدق آمنا
تیرے جاون تو صدقے حلیمہ میں تیرے مقدرہ تو صدقے تو مدنی دا جھولا جھولے دی تہو سے حلیمہ میں تیرے مقدرہ تو صدقے تو مدنی دا جھولا جھولے دی تہو سے تو انگلی پکڑ کے سونے سبحان اللہ یارا کو کہہ چلو سبحان اللہ حلیمہ میں تیرے مقدرہ تو صدقے تو مدنی دا جھولا جھولے دی تہو سے او سونے دا مکھڑا نورانی نورانی تکے دی ترہی چوبے دی تہو تو انگلی پکڑ کے بیڑے دیل دے میرے دل در خدا دے سجن کو ٹورے دی تہو سے حلیمہ میں تیرے مقدرہ تو صدقے تو مدنی دا جھولا جھولے دی تہو سے او بکریاں چرا کے سنا آندا جو ہو سی او بکریاں چرا کے سنا دا جو ہو سی ادب نال مٹھیاں بھرے دی تہو سے حلیمہ میں تیرے مقدرہ تو صدقے تو مدنی دا جھولا جھولے دی تہو سے دوا کے نوا کے تے کجلا پوا کے دھوا کے نوا کے تے کجلا پوا کے ادب نال بوسے تنے دی تہو سے حلیمہ میں تیرے مقدرہ تو صدقے تو مدنی دا جھولا جھولے دی تہو مصطفیٰ جانِ رحمت پہلا سنا مصطفیٰ جان رحمت پہلا سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا سلام شمع بزم دعوت پہلا سلام شمع بزم دعوت پہلا جن کے آنے سے یسرب مدینہ بنا جن کے آنے سے یسرب مدینہ بنا اس نبی کی ولادت پہلا ہو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا سیدہ زہرا زہرا طیبہ طاہرہ یعنی خاتون جنت پہلا ہو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا یا الہی
اٹھائے زہرا بکول اور یہ سلام آج جانا ہو اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم الہ العالمین ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے جتنے لوگ دور دراز کا لمبا سفر کر کے آئے ہیں الہی ان سب کی حاضری کو شرف قبولیت عطا فرمائے الہی آج کی مبارک محفل کا صدقہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے ہمارے والدین کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے الہی عالم اسلام کی خیر فرمائے الہی اس چک کی خیر فرمائے تمام دوستوں کے گھروں میں خیر و برکتوں کا نزول فرما الہ العالمین رزق حلال وسیع عطا فرما اتنا دے حرام تک نظر نہ پہنچے الہ العالمین تمام بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرما قرض داروں کو قرضے سے خلاصی عطا فرما الہی بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرما الہی رحمت کی بارش عطا فرما یا اللہ رحمت کی بارش عطا فرما الہی بے اولادوں کو نیک نرینہ صالح اولاد عطا فرما جن دوستوں نے اس محفل میں جتنا بھی تعاون کیا یا اللہ تو جانتا ہے ان کے اس تعاون کو قبول فرما اسی طرح ذوق شوق کے ساتھ ہر سال محفل میلاد منانے کی ہمت و توفیق عطا فرما جس تیرے نیک بندے کی دعا قبول ہے اس آمین کا صدقہ ہم سب کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما الہی ملک پاکستان کو دہشت گردی سے محفوظ فرما مسلمانوں کی حفاظت فرما الہی مرنے سے پہلے اپنا گھر دکھا دے نبی کا در دکھا دے یا اللہ مرنے سے پہلے اپنا گھر دکھا دے نبی کا در دکھا دے یا اللہ مرنے سے پہلے اپنا گھر دکھا دے نبی کا در دکھا دے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی واصحابہ اجمعین لنگر دا وسیع انتظام ہے سارے دوست لنگر کھا کے آرام سے بیٹھ جائیں لنگر کا وسیع انتظام ہے نصیب توفیق انشاءاللہ تعالی ضرور ملے گا آپ تشریف رکھیں اس کے علاوہ پرسوں 12 اگست کو بھٹو کالونی فروزہ میں اس سے بھی بڑی عظیم الشان محفل نعت کا اہتمام کیا گیا ہے بہت سے ثنا خان حضرات تشریف لا رہے ہیں جن میں جناب قاری القرہ جناب شفقت رسول محلی صاحب بھی تشریف فرما ہوں گے آپ سے تمام دوستوں سے شرکت کی اپیل کی جاتی ہے کہ شرکت فرما کر محفل کی رونق بنے اس کے علاوہ اس پروگرام کی سی ڈی